السلام علیکم ورحمۃ اللہ, امید آپ خیریت سے ہوں گے. معزز ناظرین, جیسے کہ آپ نے ہماری اس سے پہلی ویڈیو میں کلمہ شہادت یعنی دوسرے کلمے کے بارے میں جانا تھا اور اس کا ترجمہ بھی جانا تھا, تو دوستو آپ سب جان چکے ہیں کہ دوسرا کلمہ کیا ہے اور اس کا ترجمہ کیا ہے. دوستو اگر آپ نے ہماری کلمہ شہادت والی ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو ہم آپ کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ آئی بٹن پر کلک کر وہ والی ویڈیو دیکھیں, جس سے کہ آپ بھی جان سکیں کہ کلمہ شہادت کیا ہے اور اس کا ترجمہ کیا ہے. دوستو اب ہم اپنی اس نئی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ تیسرا کلمہ کیا ہے اور تیسرے کلمے کا ترجمہ کیا ہے. تو چلیے دوستو آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیسرا کلمہ تمجید. تمجید کے معنی ہیں بزرگی. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. ترجمہ: اللہ کی ذات پاک ہے اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ گناہوں سے بچنے کی قوت دے یا نیک کاموں کے کرنے کی توفیق دے. تو دوستو یہ تیسرا کلمہ تھا اور اس کا ترجمہ تھا جو کہ ہم نے آپ کو بتایا ہے. تو دوستو اگر آپ کے تیسرا کلمہ یاد نہیں ہے تو آپ تیسرا کلمے کو یاد کریں, اور اگر آپ کے کسی دوست احباب کو تیسرا کلمہ یاد نہیں ہے تو آپ ان تک اس ویڈیو کو پہنچائیں, جس سے کہ آپ بھی ان کی اصلاح کا ذریعہ بن سکیں اور آپ کے ذریعے سے وہ تیسرا کلمہ یاد کر سکیں. تو دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور اگر آپ کے من میں کوئی اور سوال ہے تو آپ ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں بتائیں, جس سے کہ آنے والی ویڈیو کو ہم آپ کے جوابوں کے مطابق بنا سکیں. تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. ملتے ہیں ایک نئی دوسری ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے خدا حافظ.